की नमाज का वक्त कब होता है? जी मौलाना जवाब देते हैं। चाश्ती नमाज के मुतल्लिक सवाल है। चाश्ती नमाज का वक्त तो बेटा दिन डालने से पहले पहले रहता है। जब तक जोर से आधा घंटा पहले का वक्त नहीं होता, पढ़ी जा सकती है। बेहतर वक्त इसका जो अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने फरमाया वो ये है कि जब अरब का आपने बयान फरमाया हीना तरमदुल फिसाल, ऊँटों के बच्चे जो है ना उनके पाँव भी जलने लगे, रेत इतनी गर्म हो जाए। हमारे यहाँ 9:30 10 का वक्त 11 का समझ लें, ये आला वक्त है, वरना इससे पहले भी पढ़ी जा सकती है। दिन ढलने से पहले पहले सूरज जब निकले उसके बाद आधा घंटा निकल जाने दे सूरज को, फिर पढ़ना शुरू कर दें बेशक, और दिन डालने से पहले 11:30 बजे तक पढ़ सकते। तो जी मौलाना साहब वो इस्तराहत की नमाज उसका वक्त? उसका वक्त इस तरह फिर अगर 2 हिस्सों में कर लें तो बहुत बेहतर है कि जब सूरज नेजा के बराबर बुलंद हो जाए, खूब शाएं रोशन हो जाए तो इशराक शुरू हो जाती है। 2 नफल ये फिर इतना वक्त जितना असर का होता है 2-2.5 घंटे तक इसका रहता है। अगर 2 ही पढ़नी है तो फिर चाश्त शुरू हो जाती है, वरना अगर एक ही पढ़ ले वही चाश्त है वही इशराक है, ये भी ठीक है। इसको 9:30 10 बजे तक कह सकते हैं। हाँ पढ़ तो मौलाना साहब मैंने एक और सवाल करना था कि वो मेरे भाई हैं, कुछ नहीं करते, बिल्कुल फारग ही हैं, सारा दिन घर में ही पड़े रहते हैं, तो उनका मतलब पूछा तो कोई वजीफा वगैरह बता दे, कोई काम वगैरह करना शुरू कर दे। बस बच्ची उनको भी हिदायत करें कि आप इतने बड़े होकर लेटे रहते हैं घर में, काम कैसे चलेगा। बस कहते हैं कोई सुनता ही नहीं है, ना इन पे कोई किसी बात का असर होता है, सारा दिन घर में ना कोई नमाज। फिर अम्मी से कह दें याद करें कि 45 बार ना जी सूरह फातिहा पढ़कर जी जो घर में चीनी और नमक इस्तेमाल होता है ना किचन, उस पर फूंक मारे, सारे खाएं, वो भाई भी खाएं, इंशाअल्लाह ना अल्लाह उसका दिल बदल दे। 45 बार किसी वक्त भी पढ़कर, अब भी पढ़कर फूंक दे जी। और मेरे अब्बू बुरी सोबत में बैठते हैं तो इससे कुछ वो भी इंशाअल्लाह यही नुस्खा है उनका, यही नुस्खा। हाँ, पढ़े सूरह फातिहा पढ़े, इंशाअल्लाह ना अल्लाह ठीक कर दे। जी मौलाना ये अहले किताब ये हसन तुराबी साहब ने अगर ऐसा कहा जी कॉल लेंगे जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी मौलाना। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम जी जी, हम खिप्रो सिंध से बात कर रहे हैं। खिप्रो सूबा सिंध से जी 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 भाई फरमाइए क्या पूछेंगे मौलाना से। बात यह है कि एक शख्स है जो पहले हिंदू था, अच्छा, और वो अब कलमा पढ़ रहा है और उसका ईमान बिल्कुल पक्का है और शिरक उसमें बिल्कुल नहीं है। हाँ हाँ। एक वो अब अपने वालिदैन के साथ रह रहा है और उसके साथ माता पिता थे, और उसने अपने वालिदैन को बताया भी नहीं है कि वो मुसलमान हो गया है या कलमा पढ़ रहा है। जी जी। अच्छा, फिर उसने सोच नस भी नहीं कराई। अच्छा, क्या उसे मुसलमान कहा जा सकता है? ठीक है मौलाना, सवाल उनका ये है कि एक हिंदू मुलाजिम है जी और उसने दर पर्दा कलमा तय्यबा पढ़ा हुआ है और अहले इस्लाम के अमाल करता है, खतना वगैरह उसका नहीं हुआ, अब वो मर गया है, तो क्या हम उसे मुसलमान समझेंगे या अभी पहले की तरह हिंदू ही है वो? नहीं मेरे भाई, अगर आपके इल्म में है ना कि वो इस्लाम ले आया था, नमाज पढ़ता था, ये जो भी दीनी अमाल कर सकता था करता था, खतरा नहीं कराया तो कोई बात नहीं, मगर था वो इस्लाम पढ़ी, कलमा तय्यबा उसने पढ़ लिया था, और आपके बस में उसके वारिस वगैरह अगर मुजाहमत ना करें तो आप मुसलमानों पर फर्ज है कि उसको गुस्ल कफन दें, उसकी नमाज जनाजा पढ़ें, मुसलमानों के कब्रिस्तान में दफन करें। वो मुस्लिम ही है, अपने हालात की मजबूरी की वजह से अगर वो इजहार नहीं कर सका तो कोई बात नहीं, आपको तो पता ना मुस्लिम था। और अगर बेबसी है, वो काफिर हिंदू कहते हैं नहीं ये तो हमारा तो अपने तौर पर वो कर देते हैं, तो आप फिर अपने तौर पर ना अलग उसकी नमाज जनाजा गायबाना पढ़, उनको करने दो जो करते हैं, फिर आप झगड़ा तो नहीं कर सकते, मगर उसकी नमाज जनाजा आप जरूर पढ़े। जी जी, बात वाज़ेह होगी भाई जी। मौलाना का सवाल, आपने जो सवाल हमारी तरफ भेजा था तो उसका जवाब मौलाना ने यही दिया है कि पहले तो उसके जो है ना वर्षा उनको समझाएं कि ये बंदा ईमान ले आया था, अगर तो आपकी बात मान लें तो फिर अहले इस्लाम के तरीका पर आप उसको कफनाएं भी और दफनाएं भी, लेकिन अगर मामला बिगड़ता हो तो ये मैयत उनको दे दें, आप मुसलमानों के तरीके पर सिर्फ उसकी गायबाना नमाज जनाजा जो है ना वो अदा फरमा दें। नमाज जनाजा जरूर पढ़। अच्छा, वो हेलो जी जी, वो नमाज भी
اب اس نے نہیں سیکھی اور نماز پڑھنے کا شوق ہے لیکن اس نے سیکھی نہیں ہے. پھر بھی مسلمان ہے. میرے پائی بات نہیں، جب اس نے کلمہ طیبہ پڑھ لیا تھا تو پھر وہ مسلم ہے اور اس کو اللہ تعالیٰ نہیں وہ زندہ ہے. اچھا پہلے اعلان نہ کرے. نہیں وہ زندہ ہے بندہ جس کی بات آپ کر رہے ہیں. ہاں زندہ ہے، زندہ. ہاں زندہ ہے. تو اس کے بارے میں آپ کا سوال کیا ہے؟ وہ ہم اس کے ساتھ کھا پی سکتے ہیں یا؟ بالکل بالکل آپ کو پتا ہے اس نے کلمہ طیبہ پڑھ رکھا ہے، ظاہر نہیں ہوتا تو کوئی بات نہیں، مسلمان ہے، سارے معاملے مسلمانوں والے اس سے کرے. اچھا جی مسلمان بھائیوں والا سلوک اس سے کرے، وہ آپ کا بھائی ہے، ظاہر نہیں ہوتا تو کوئی بات نہیں. چلیں بہت شکریہ بھائی. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اپنے زمانہ کے بارے میں لکھتے ہیں کہ میں کئی یہودیوں اور عیسائیوں کو جانتا ہوں کہ مسلمان ہیں، چھپ کر نمازیں بھی پڑھتے مگر مجبوری کی وجہ سے وہ ظاہر نہیں ہوتے، اس لیے اللہ پر چھوڑے معاملہ، آپ اس کے مسلمان سمجھ کر اس سے اچھا سلوک کریں. ٹھیک ہے مولانا. جی یہ علامہ حسن ترابی کے حوالے سے آپ کے پاس ایک سوال ہے. علامہ حسن ترابی کا آپ نے جو بتایا نا کہ انہوں نے کہا کہ جیسے مسلمان اہل کتاب عورتوں سے نکاح کر سکتا ہے اسی طرح مسلمان عورت بھی ان سے نکاح کر دے، بالکل جھوٹ ہے، یہ فتویٰ بےہودہ ہے، کسی نے اسلام میں نہیں دیا. یا انہوں نے یہ بات غلط کہی ہے، اس سے پہلے محمد علی لاہوری قادیانی نے یہ کہا تھا قرآن کے خلاف، سنت کے خلاف. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا جی الحمدللہ. مفتی صاحب ہیں؟ جی مفتی صاحب. مسئلہ پوچھنا ہے کہ پوچھے بھائی. کیا بریلویوں کی مسجد میں جمعہ پڑھانا جائز ہے؟ اچھا پڑھنا یا پڑھانا؟ پڑھانا. اس سے بڑی سعادت آپ کے لیے کیا ہو سکتی ہے؟ جی بھائی اس سے بڑی اچھی بات کیا ہو سکتی ہے کہ بریلوی جانتے ہوئے کہ آپ ایسے ہیں آپ کو بلائیں اور ان کی مسجد میں آپ جمعہ پڑھائیں اور وہ آپ ابتدا میں نماز پڑھیں، تو یہی تو روز سعید ہے، نیک دن ہے، جس کے لیے میں دعا کرتا ہوں کہ ایسا ہی آ جائے کہ اہل حدیثوں کی مسجد میں بریلوی پڑھائے، بریلویوں کے اہل حدیث پڑھائے، یہ ایک دوسرے کے گلے لگ جائیں، مسلمان ایک ہو جائے اور دنیا دیکھے کہ اللہ کے رسول کی امت ایک ہی ہے. یار یہ مسائل کا اختلاف انہیں ایک دوسرے سے لگ نہیں کرتا، یہ دن تو دعائیں کرنی چاہیے کہ آئے. اس لیے آپ پڑھائیں، خوش ہو کر پڑھائیں، وہ آپ کے بھائی ہیں، مسلمان ہیں، قبلہ رخ نماز پڑھتے ہیں، قرآن تلاوت کرتے ہیں. مسائل کی تحقیق میں اگر کچھ اختلاف ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے ذہن مختلف بنائے. کسی عالم کی سمجھ میں کوئی بات آئی، یہ اسلام سے نہیں نکالتی کسی کو، نہ کافر بناتی ہے. اللہ کے لیے یہ سبق جو ہے نا آپ نے بتایا، یہ سارے لوگوں کے دماغوں میں بیٹھ جائے کہ سب مسلم ہیں، جو نماز پڑھا رہا اس کے پیچھے پڑھیں. صرف ایک قادیانی گروہ کے بارے میں ہم بڑی مشکل سے یہ مانیں، گلے سے یہ گولی آسانی سے نہیں اتاری. انہیں بھی کہتے رہے کہ تم یار یہ بات مان جاؤ کہ جو مرزا کو نہیں مانتے وہ بھی مسلمان ہے، مسیح مانو، مجدد مانو، مہدی مانو، کوئی نہیں، بکواس کرتے رہو. مگر وہ باز نہیں آئے. انہوں نے کہا جو اس کو نہیں مانتے کافر ہیں، ان کے ساتھ رشتہ ناتا نہیں. مجبوراً پھر ہم نے کہا اگر یہ بات درست ہے تو پھر دو امتیں ہی ہوئی نا، ورنہ آسان نہیں کسی کو امت سے نکالنا. تکفیر کوئی آسان بات ہے کہ امت مسلمہ کا ایک فرد ہے، وہ کہتا میں حضور کی امت ہوں، ہم کہیں نہیں امت، کیا حق ہے ہمیں؟ جی ٹھیک ہے. پڑھیں، آپ جمعہ بھی پڑھائیں، پڑھیں بھی. ٹھیک ہے جزاک اللہ. اچھا دوسرا مسئلہ پوچھنا ہے اور جی فرمائیے. جب نماز میں اتحیات بیٹھتے ہیں جی تو یہ انگلی شہادت والی کھڑی کرتے ہیں، یہ بار بار کھڑی کرنی چاہیے کہ یا ایک دفعہ کرنی چاہیے؟ نہیں، بس اس میں سے جس طریقہ کو بھی آدمی پسند کرتا کر لے. یا تو یہ کرے کہ شروع سے اٹھا لے اور اٹھائے رکھے سلام تک، یہ طریقہ امام مالک کا ہے. حدیث سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ جب نبی علیہ السلام بیٹھتے تھے تو انگلی اٹھا لیتے تھے. وہاں یہ نہیں آتا کہ فلاں موقع پر جا کر اٹھاتے تھے رکھتے تھے، شروع سے آتا ہے جب آپ بیٹھتے تھے تو بایاں ہاتھ بائیں ران پر رکھ لیتے تھے، یہ ہلکا بنا لیتے تھے، انگلی اٹھا لیتے تھے، اس پر نظر رکھتے تھے. سب سے بہتر تو یہی ہے کہ شروع سے اٹھائے آخر تک رکھتے. اور دوسری بات جو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کیا کہ اشہد ان لا الہ پر اٹھائے، الا اللہ پر رکھ دے. ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، یہ بہت سادہ سی باتیں، ایسا ان میں نہیں جھگڑا کرنا چاہیے. جی ٹھیک ہے جزاک اللہ. حسن ترابی صاحب کا مسئلہ بالکل باطل ہے. وہ احمد علی لاہوری صاحب کی بات. وہ محمد علی لاہوری قادیانی جو تھا اس نے یہ شوشہ چھوڑا تھا.